अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं? ये इस्लामियात के एमसीक्यूज हैं, लर्निंग जोन एकेडमी की तरफ से आए हैं और भी लोग शेयर कर रहे हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। और इसमें ये लिखा हुआ है, आप इस डिटेल्स पढ़ लें। फलाह तरक्की के लिए मुसलमानों के सबसे पहले किस चीज़ को अपनाया? कुरान और सुन्नत को अपनाया। और किरामन कातिबीन जो अच्छे और बुरे अमाल लिखते हैं इंसान के, वो किरामन कातिबीन हैं। और मदनी सूरतों की नुमाया सिफ्त क्या है कि आयात अहकाम हैं, यानी नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, जहाद अहकाम हैं, ठीक है, इबादत और आखिरत के अलावा उसमें। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाजिल हुई? इंजील नाजिल हुई। सहासित्ता से मुराद क्या है? ये 6 मुस्तनद किताबें हैं, हदीस की किताबें हैं। वाक़या मिराज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के खात्मे ने किस वसफ़ की बेहतरीन मिसाल है? आपके मोजज़ात की बेहतरीन मिसाल है, ठीक है। और नेक्स्ट है, विरासत के अहकाम बयान किए गए सूरह नूर के अंदर। और खुद पसंदी किसकी शक्ल इख्तियार कर लेती है? तकब्बुर की, बेसिकली एक टाइप होती है। सुलह हदैबिया से बड़ा सबूत किसका है? अमन पसंदी का। और हज और उम्रा एक एहराम के साथ जो किया जाता है उसको हज किरान कहा जाता है। ये है। और ये हमारे पास इंशाइया पेपर है, इसको हम सॉल्व करते हैं, कंप्लीट सॉल्व कराऊंगा आपको, आपको इसका आंसर बताऊंगा। इतनी क्वालिटी अच्छी नहीं है, एक और पेपर मेरे पास है, इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आप अभी देखें, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। और अभी इन शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस को, और जो हदीस आई हैं, देखें छोटी छोटी हदीसें, मैंने क्या बोला था कि एक लाइन मैक्सिमम 1.5 लाइन, इससे कम हदीसें 7 मैंने आपको हाईलाइट की थी। अब हम इस पेपर को सॉल्व करते हैं। मेरे पास ये हमारा जी पेपर है, और इसमें अगर आप देखें, इस्लाम की निशात सानिया का मफहूम बताया हुआ है। नई ज़िंदगी, यानी मुसलमान का जो खोया हुआ ज़वाल है, उस जो खोया हुआ अरूज है, उसको दोबारा पाना, ठीक है। मुआशी तौर पर, इखलाकी, इल्मी, फ़िक्री, सियासी तौर पर आपने अरूज को दोबारा हासिल करना है। ये बेसिकली निशात सानिया का मफहूम है। नेक्स्ट, खिलाफत राशिदा रिफ़ाए अम्मा के जो काम हैं, उनमें किसी की 3 का तज़किरा करें, ठीक है। किताब से देख सकते हैं आप, नाम बस लिखने हैं। बैतुल माल का बाकायदा क्या हुआ, वज़ाइफ की तक़सीम हुई, और पानी की फ़राहमी, नहरों की खुदाई हुई, मुसाफिरों, खातून जो मुसफ़र खाने हैं, सड़कों और फ़ौजी चौकियों की तामीर हुई। ये खिलाफत राशिदा में ये 3 काम हुए थे, ठीक है। डिटेल लिख सकते हैं, लेकिन पॉइंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, आपने वहाँ पर पॉइंट लिखने हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घरेलू ज़िंदगी में अफ़तारी मुतारात की सहूलत की खातिर किन का मदद फरमाते थे? कोई काम 3 तरीके हैं, यानी आप अपने कपड़ों को खुद पैबंद लगाते थे, जूतों को खुद मरम्मत करते थे, और आप झाड़ू भी मारते थे, ठीक है, और दूध दोते थे, घर की सफाई खुद करते थे, जो कि मैं बता चुका हूँ। तो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, अंदर जो लिखा हुआ है ये मैटर नहीं करता, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है अकीदा आखिरत की अमली जिंदगी पर कोई 3 असरात हैं। तो उसमें क्या है? नंबर 1 आपकी जो है हमारा यानी एहतसाब होगा, सवाल जवाब होगा, क्या मतलब, ये बेसिकली एहसास पैदा होता है। और क्या होता है एहसास जी? इसके अलावा नेकी और खिदमत का जज्बा पैदा होता है, सब्र इस्तकामत और खौफ और नाउमीदी का खात्मा होता है, ठीक है। उम्मीद पैदा होती है, ठीक है, और खौफ खत्म होता है। ये बेसिकल चीज़ें हैं। इज़वाजी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए किन औसाफ के हामिल रिश्ते को मुंतखब करना चाहिए? कौन से 3 औसाफ बयान करें? तो इसमें क्या है? दीनदारी और हुस्न इखलाक है। एक खुशगवार जो कामयाबी इज़वाजी ज़िंदगी हो सकती है, और उसमें संजीदगी, सब्र और बुर्दबारी है, वफादारी और ज़िम्मेदारी का एहसास है, ठीक है। ये बेसिकली चीज़ें हैं। वसीयत के कोई से 3 अहकाम तरहीर करें। तो 1/3 माल जो है उसकी वसीयत की जा सकती है। वरासत के हक में वसीयत का ममनू होना, ठीक है, वारिस के हक में, यानी आप वसीयत करना किसी ऐसे शख्स में जायज़ नहीं जो पहले से कुरान और सुन्नत की रोह से, मिसाल बेटा बेटी हो, उसको आप वसीयत में हिस्सा नहीं दे सकते। और कर्ज की अदायगी को वसीयत पर फौकियत देना, ठीक है। मरने वाले के तरके सबसे पहले उसके कफन के अखराजात पूरे किए जाएंगे, उसका कर्जा अदा किया जाएगा, ठीक है। जो बचेगा उस पर वसीयत फिर नाफिज होती है। अकीदा तौहीद की 3 तकाजे क्या हो सकते हैं जी? अल्लाह ताला की इबादत करना, तौहीद फिल इबादा है, और तौहीद फिल सिफात है, और तौहीद फिल वाहियत है, जो हमने कल पढ़ा था कि अल्लाह ताला ही की इताअत करनी है, इबादत में सिर्फ उसी की इबादत करनी है, किसी को उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना। इमाम जाफर सादिक के पॉइंट पूछे गए हैं, तो ये लिखे गए हैं कि उनकी बेसिकली तफसीर, हदीस, कलाम, फ़िक़्ह, तारीख़ वगैरह पर उनकी बड़ी ज़्यादा महारत हासिल थी उनको, ठीक है, और उन पर उन्होंने अशया ज़्यादा काफ़ी की। अगला है जी, नमाज के कोई से 3 जो है फ़वाइद बयान करने। तो नमाज का जो सबसे बड़ा फ़ायदा है, वो बुराइयों बेहयाई से रोकती है, कुर्ब इलाही का बायस बनती है, ज़हनी क़ल्बी सुकून का बायस बनती है, वक़्त की पाबंदी और मुसावात का दर्ज देती है। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह कोई सी 3 इल्मी और दीनी खिदमात का जायज़ा लें। तो फ़ितना कादनियत का रद्द किया था उन्होंने, खत्म अकीदा खत्म नबूवत पर काम किया था। उनकी किताब बड़ी मशहूर थी, सैफ़ चिश्तियानी, ठीक है, जो कि इस फ़ितने के अगेंस्ट थी, फ़ितना कादियानियत के अज़ीम व शान कुतुब की तस्नीफ़ उन्होंने की थी, ठीक है। तो ये सैफ़ चिश्तियानी इसमें आ गई, और बुक में भी लिखा हुआ है, दर्स व तदरीस का सिलसिला उनकी खानकाह में जारी रहता था। लाखों लोगों को उन्होंने दीन इस्लाम की दावत दी। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ था कि आपने मुरीद इस्लाह करते हैं, आपका वजूद बनी कसीर तादाद को गुमराही से बचाने का, तसव्वुफ़ का उन्होंने बहुत दरस दिया लोगों को, और दीनों की तबलीग और कुरान के इरशाद के लिए वक़्फ़ कर दी थी। अच्छा जी, बतौर ये लिखा हुआ है
بطور سربراہ ریاست عوامی رابطے سے متعلق آپ نے کہا اس بات 3 نکات میں تحریر کریں۔ اچھا اس میں کیا ہے جی، سب سے پہلے اب ریاست مدینہ جب آپ کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے آپ نے بلا امتیاز رسائی اور آسان عوامی رابطہ قائم کیا، یعنی لوگ ایزیلی جو ہے رابطہ کر سکتے، آپ عوامی رابطہ بڑھا اور کوئی امتیازی سلوک کسی سے نہیں ہوتا تھا، کوئی بھی غریب ہے وہ آپ سے ڈائریکٹ آ کے مسئلہ بیان کر سکتا تھا، ٹھیک ہے جی۔ مشاورت کا شورا کا نظام قائم کیا، مشورہ کیا صحابہ کرام سے، یہ ہے انصاف کی یکسانیت اور مساوات، اور قانون نافذ کیا انصاف کا، ٹھیک ہے، جو کہ سب کے لیے یکساں برابر تھا۔ اور کل ہم دیکھ چکے ہیں تعصب اور فحش گوئی کے مفہوم۔ تعصب ہم دیکھا ہے کہ کسی گروہ، نسل یا زبان، علاقے کی بنیاد پر آپ دوسرے کے خلاف جو ہے نفرت پیدا کر دیتے ہو، اس کو تعصب کہا جاتا ہے، اور یہ نقطہ نظر اسلام سختی سے منع کیا۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی عربی کو اجمی پر، گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، اور فضیلت مناسب تقوی۔ فحش گوئی کیا ہوتی ہے؟ ایسی گفتگو جس میں بد زبانی کرنا، گالم گلوچ نکالنا، ایسی باتیں، نازیبا الفاظ ادا کرنا جو کہ اخلاق سے گرے ہوئے ہوں، جو کہ حیا جس میں نہ ہو، بے حیائی کی باتیں کرنا۔ اسلامی نقطہ نظر کیا ہے یہاں پر ڈیٹیل دیکھیں۔ مومن نہ تو تانا دینے والا ہوتا ہے، نہ لعنت کرنے والا، نہ فحش گوئی کرنے والا، نہ بد زبان ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیسیکلی مومن کی نشانی ہے۔ حج کی فرضیت بتایا تھا، بڑا امپورٹنٹ ہے، اور یہ آپ کا لانگ کویشچن ہے، تو یہ کتاب سے دیکھیں، 5واں حصہ اسلام کا، اور صاحب استطاعت مسلمان پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے جو کہ مکہ مکرمہ تک سفر کرنے کی اخراجات اور رستے کا امن رکھتا ہو، ٹھیک ہے، اس کے پاس پیسہ بھی ہو، اس کی صحت بھی اچھی ہو، اور یہ پہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ وہاں سے پڑھیں۔ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں میں، جس میں بیت اللہ کا حج کرنا کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ اہم شرائط کیا ہیں؟ عاقل ہونا، بالغ ہونا، آزاد ہونا، تندرست ہونا مالی طور پر، اور صاحب استطاعت ہونا، سفر کے لیے امن و امان کا ضروری ہونا۔ حج کی حکمتیں کیا ہیں؟ کہ آپ گناہوں سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، امت مسلمہ کا اتحاد ہے، بین الاقوامی اجتماع ہے، ٹھیک ہے، یگانت ظاہر ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ دنیا سے بے رغبتی ہے، آخرت کی یاد ہے، اللہ تعالیٰ سے ملنے کا جو ہے ایک ذریعہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل ہوتی ہے۔ حج کا فلسفہ کیا ہے؟ کہ حج کا فلسفہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ان کی قربانیوں کو یاد کیا جاتا ہے۔ تمام حجاج خواہ وہ بادشاہ و فقیر ہوں، تو بیسیکلی مساوات کا احرام سارے ایک لباس پہن رہے ہیں جو کہ کفن سے ملتا جلتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں آپس میں بھائی چارہ اور مساوات اور محبت ہے شو ہوتی ہے۔ طواف کرنے، جو ہم طواف کرتے ہیں، پھر سعی کرتے ہیں، رمی کرتے ہیں، یہ اس کی بیسیکلی کیا ہے؟ یہ اس کا فلسفہ ہے، حج کے جو چیزیں ہیں ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں 4 آداب جہاد کیا ہے جی؟ پہلا آداب غیر جنگجوؤں پر حملے کی مذمت ہے، یعنی جو بچے ہیں، خواتین ہیں، بوڑھے ہیں، مذہبی پیشوا ہیں، بیمار ہیں، ان پر نہیں۔ عوامی املاک کو نقصان نہیں پہنچانا، مقدس مقامات کو حرمت کرنی ہے، ان کو نقصان نہیں پہنچانا آپ نے، اور قیدیوں کے ساتھ اس سے سلوک کرنا ہے، اور لاشوں کی مورتے سے منع کیا گیا ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ سپہ سالار کے 3 اوصاف پوچھے گئے، شجاعت ہونا چاہیے، عزم مصمم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا، اور اس کے علاوہ حسن تدبیر اور عسکری حکمت عملی آپ نے طے کرنی ہے، عدل و انصاف اور متحدوں سے ہمدردی کرنی ہے۔ یہ ڈیٹیل پڑھ لی گئی ہے۔ اجتماعی خیر خواہی آلریڈی آ چکا ہے کہ اسلام جو ہے پورے انسانیت کی خیر خواہی چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے مراد اپنی ذات اور ذاتی مفاد سے بالاتر پورے معاشرے اور قوم اور امت کے فائدے، بھلائی اور امن و سکون کے لیے سوچنا۔ اسلامی نقطہ نظر کیا ہے جی؟ خیر کا نام حدیث میں کیا ہے؟ دین سرسر خیر خواہی ہے، اسلام سرسر خیر خواہی، احترام انسانیت اس کے بارے میں ہے، اسلامی نقطہ نظر بیان کیا گیا۔ اور پھر سیرت نبوی سے مثالیں ہیں، یہ آپ بیسیکلی خود ہی پڑھ لیجیے گا، بک سے پڑھ لیجیے گا، اور آپ کا پیپر میں کیا آ سکتا ہے؟ آپ کے پیپر میں دیکھیں یہ ٹاپک تو آ گیا نا، اس سے جو ملتے جلتے ٹاپک ہیں، ساتھ ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کے آ جائیں گے۔ آپ ان کو بھی نظر مار لیں، کوئی رپیٹ بھی ایک آدھا ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ ریپیٹیشن آئی ڈونٹ تھنک تو ہوگی، تو اس کے ساتھ جو ٹاپکس ہیں، ٹھیک ہے، اسی پیج کے آس پاس جو ہیں ان کو آپ دیکھ لیجیے گا۔ اور یہ قانون والا ہم آلریڈی کل اچھی طریقے سے کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کمپیریزن کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کیا تھا اور عہد حاضر میں کیا مسائل ہیں، ان کو آپ دیکھ لیں ذرا، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پر فوری انصاف ملتا تھا، یہاں پر تھوڑا سا اس میں ڈیلے آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور باقی ساری وہاں پر سفارش نہیں ہوتی تھی، یہاں پر سفارشیں چلتی ہیں، تو یہ کمپیریزن زبردست کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا کیا کوشچن ہے جی؟ قوانین پر دو فوائد کیا ہیں جی؟ امن و امان کا قیام ہوتا ہے، جرائم کا خاتمہ ہوتا ہے، معاشی اور جو ہے خوشحالی ہوتی ہے، سماجی انصاف ملتا ہے آپ کو۔ اور حدیث مبارکہ آ گئی، دیکھیں یہ ترجمہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا۔ عملی زندگی میں کیا ہوگا؟ اطاعت رسول کو ترجیح دینی ہوتی ہے، اس فیصلے کی پیروی کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور دفاع سنتو نمو سے رسالت ہے۔ تو جب تک آپ سے سچی محبت نہیں ہوگی، تب تک ایمان والے ہم نہیں ہوں گے، تو اللہ اس کے رسول سے محبت یہ پہلی چیز ہوتی ہے۔ حدیث مبارکہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے لعنت فرمائی ہے کس پر؟ عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے والے مردوں پر، اور مردوں کی مشابہت اختیار عورتوں پر لعنت فرمائی ہے۔ تو عملی زندگی سے کیا تعلق ہے؟ تو اس میں آپ دیکھیں فطری حدود اور صنف تشکل، جو یعنی آپ کو اللہ نے جو آپ کو بنایا آپ وہی کام کرو نا، آپ دوسروں کو کیوں کاپی کرتے ہو؟ اور لباس اور فیشن کی حدود، اس میں جو ہے
ایک دوسرے کی مشابہت کرنا عورت مردوں کی، اور تو یہ جو اس کو منع فرمایا گیا ہے۔ اور معاشرتی اخلاق اور فطروں کا سد باب، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کا بگاڑ، اخلاقی بگاڑ پیدا ہوتا ہے، بے حیائی پھیلتی ہے اس طرح کے کام کرنے سے، تو یہ بیسیکلی اس کا پریکٹیکل ہے۔ تو میں نے کوشش کی کہ پورے پیپر کو گو تھرو کر دیا۔ اپنا خیال رکھیں، بیسٹ آف لک فار سیکنڈ گروپ، اللہ حافظ۔